میرے محترم میں ایک خطا پیش کر رہا ہوں، درود پاک پڑھ لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. بنائے جس نے دو عالم اسے اللہ کہتے ہیں. بنائے جس نے دو عالم اسے اللہ کہتے ہیں. بنے ہیں واسطے جن کے رسول اللہ کہتے ہیں. بنے سبحان اللہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت. نہ بدلا ہے نہ بدلے گا کبھی روز قیامت تک. نہ بدلا ہے نہ بدلے گا کبھی روز قیامت تک. خدا پاک کا جس کو کلام اللہ کہتے ہیں. کلام خدا پاک کا جس کو کلام اللہ کہتے ہیں. سبحان اللہ. بنائے جس نے دو عالم اسے اللہ کہتے ہیں. نہ بدلا ہے نہ بدلے گا کبھی روز قیامت تک. خدا پاک کا جس کو کلام اللہ کہتے ہیں. در سے بڑی ایک بار آخر سے ہے وہ نسبت سے متعلق. ہاں بتانا درود شریف ایک بار اور پڑھیے. درود پاک پڑھیے. بسم اللہ الرحمن. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. محرومہ سے نبض میں ضیا سے ملی. محرومہ سے نبض میں ضیا سے ملی. اور روشنی ہم کو نور خدا سے ملی. روشنی ہم کو نور خدا سے ملی. اور قادری سلسلہ ہے مقدر میرا. قادری سلسلہ ہے مقدر میرا. ہم کو نسبت یہ احمد رضا سے ملی. ہم کو نسبت یہ احمد رضا سے ملی. ہم کو نسبت یہ ابن رضا سے ملی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ.